بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به وكيلا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین پچھلی مجلس میں دنیا کے اندر پیش آنے والے ایک عظیم حادثے کا ذکر ہوا تھا وہ حادثہ جو دنیا کے لیے ایک بہت بڑی مصیبت کا سبب بنے گا اور وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کعبہ مشرفہ کا ڈھا دیا جانا لیکن اس کے باوجود بھی چونکہ مسلمانوں کے پاس دین پر قائم رہنے اور دین کی بات کو معلوم کرنے کا ایک بہترین ذریعہ موجود ہوگا یعنی قرآن مجید جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے اور اس روئے زمین کے اوپر جتنی چیزیں ہیں ساری مخلوق ہیں صرف یہی ایک کتاب اللہ تعالیٰ کا کلام ہے جو مخلوق نہیں ہے تو قیامت سے پہلے جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کو اٹھا لیا گیا ہے ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس کتاب کو اٹھا لیا جائے گا اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور صحابہ کرام کے آثار بڑی وضاحت کے ساتھ احادیث کی کتابوں کے اندر موجود ہیں چنانچہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت سنن ابن ماجہ میں امام حاکم رحمہ اللہ کی کتاب المستدرک میں امام بیحقی رحمہ اللہ کتاب شعب الایمان اور دیگر کتب حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یدرس الاسلام کما یدرس وشی الثوب دین کے نشان ایسے ہی مٹ جائیں گے دین کے آثار ایسے ہی ختم ہو جائیں گے دین کے معالم ایسے ہی صاف ہو جائیں گے جس طریقے سے کپڑے کے نشان اور کپڑے کے اوپر جو چھپائی ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ مٹ جاتی ہے کما یدرس وشی الثوب حتی لا یدرا ما صیام ولا صلاۃ ولا نسک حتی کہ لوگوں کو نماز کے بارے میں لوگوں کو روزے کے بارے میں لوگوں کو حج کے بارے میں لوگوں کو زکوٰۃ وغیرہ کے بارے میں کوئی علم نہیں رہ جائے گا پھر اس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب پر ایک ویسا وقت آئے گا وَلَيَسْرِ عَلَىٰ كِتَابِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ لَيْلَةً فَلَا يَبْقَى فِي الْأَرْضِ مِنْهُ آيَةٌ اور ایک رات اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب پر ایسی آئے گی کہ اس کتاب سے ایک آیت بھی اس دنیا میں باقی نہیں رہ جائے گی یعنی وہ کتاب جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے وہ کتاب جس سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ان ھذا القرآن سبب طرفہ بید اللہ وطرفہ بأیدیکم یہ قرآن مجید اللہ تبارک و تعالیٰ کی رسی ہے جس کا ایک سرا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے فَتَمَسَّكُوا بِهِ اس کتاب کو تم مضبوطی سے تھامے رہو
فَإِنَّكُمْ لَنْ تَضِلُّوا وَلَنْ تَهْلَكُوا بَعْدَهُ أَبَدًا. اس لیے کہ جب تک اس کتاب کو تم مضبوطی سے تھامے رہو گے، اس کتاب کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے، اس وقت تک تم ہلاک نہیں ہوگے. سچ فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. لوگو، جب تمہارے پاس اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہدایت آئے تو فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ، جس نے اللہ تبارک و تعالی کی میری ہدایت کو مضبوطی سے تھامے رکھا، فلا یضل ولا یشقا، نہ وہ گمراہ ہوگا نہ وہ بدبخت ہوگا، یعنی دنیا میں گمراہی نہ اس کے ساتھ آئے گی اور نہ ہی دنیا آخرت میں وہ شخص بدبخت ہوگا. تو کہنے کا مطلب، یہ قیامت کے آنے سے پہلے پہلے یہ کتاب کے حروف اٹھ جائیں گے، اور اس کتاب کے اندر، اس کتاب کے اندر جو آیات ہیں وہ اپنی باقی نہیں رہیں گی، حتیٰ کہ لوگوں کو نماز کا، لوگوں کو روزے کا، لوگوں کو حج کا، لوگوں کو صدقے کا کوئی علم نہیں رہ جائے گا، بلکہ لوگ نماز روزہ جانے ہیں گے ہی نہیں. جب یہ صورتحال پیدا ہو جائے گی تو اس کا مطلب اب قیامت کا آنا ضروری ہے. اسی لیے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا، ان اول ما تفقدون من دینکم الامانہ، تم اپنے دین کی جو سب سے پہلی چیز جس کو ضائع کرو گے وہ امانت ہے، یعنی امانت داری. خواہ وہ امانت داری حکم سے متعلق ہے، وہ امانت داری فیصلے سے متعلق ہے، وہ امانت داری لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے سے متعلق ہے، وہ امانت داری لوگوں کی حقوق کو اپنے پاس رکھ کر کے اسے صحیح طور پر ادا کرنے سے متعلق ہے. جس شکل میں بھی امانت ہے، سب سے پہلے اس امت سے جو چیز ضائع ہونے والی ہے وہ امانت ہے. وآخر ما تفقدون، اور صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مسعود نے بیان فرمایا، اور آخری چیز جو اپنے دین کی تم لوگ ضائع کرو گے وہ نماز ہے. یعنی نماز کا حصہ اس مسلمان امت کے اندر کافی حد تک باقی رہے گا، یہاں تک کہ آخری چیز جب نماز ضائع ہو جائے گی تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کو قائم کرے گا. اور اس سے پہلے یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی کی یہ کتاب جو قرآن موجود ہے، ابن مسعود نے بیان فرمایا، ان ھذا القرآن الذی بین اظہرکم، یہ کتاب جو تمہارے پاس موجود ہے، یوشک ان یرفع، قریب ہے کہ یہ کتاب اٹھا لی جائے، اس کتاب کے حروف کو اللہ تبارک و تعالی اٹھا لے. حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت کرنے والے حضرت شداد رضی اللہ رحمہ اللہ نے کہا کہ آخر یہ کتاب ہم سے کیسے اٹھا لی جائے گی؟ اس کتاب کو ہم پڑھتے ہیں، اپنے سینوں میں محفوظ رکھتے ہیں، اور لکھ کر کے ہم اپنے مصحف میں جمع کر لیتے ہیں، تو آخر یہ کتاب کیسے اٹھا لی جائے گی؟ لیکن صحابی رسول حکیم امت حضرت عبداللہ بن مسعود نے بیان فرمایا، ایسا ہوگا لیکن آخر میں لیسری علیہ لیلہ، ایک رات اس کے اوپر آئے گی، فلا یترک منہ شیء، کہ اس میں سے ایک آیت بھی باقی نہیں رہے گی. اور آہستہ آہستہ قرآن مجید لوگوں کے سینوں سے بھی اٹھا لیا جائے گا، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، وَلَئِن شِئِنَا لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، اگر ہم چاہیں گے تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کتاب جس کی وحی آپ کی طرف کی جا رہی ہے، ہم اس کو آپ سے چھین کر کے یا لوگوں سے چھین کر کے لے کر کے چلے جائیں گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو، کہ قیامت کے آنے سے پہلے پہلے جب خانہ کعبہ اس دنیا سے اٹھ جائے گا، لیکن مسلمانوں کی ہدایت کا مرکز قرآن مجید باقی رہے گا. لیکن چونکہ قیامت کا آنا برحق ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی اس قرآن مجید جو اس قدر عظیم کتاب ہے، کہ جب تک یہ قرآن مجید اس دنیا میں باقی ہے قیامت واقع نہیں ہوگی، لہذا
لوگوں سے مطالبہ ہے کہ اس کتاب کو پڑھیں اور اس میں تدبر کریں. اسی لیے خود صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا کہ اے لوگو اکثروا من تلاوت القرآن قبل ان یرفع, قبل اس کے کہ یہ قرآن اٹھا لیا جائے, مصاحف سے اٹھا لیا جائے گا, تمہارے سینوں سے اٹھا لیا جائے گا, یا قبل اس کے کہ یہ قرآن اٹھا لیا جائے, حتیٰ کہ اس کتاب کے اٹھا لیے جانے کے بعد لوگ لا الہ الا اللہ کو بھی بھول جائیں گے تو اس وقت قیامت قائم ہوگی. تو گویا قیامت سے پہلے جو ایک بہت بڑی مصیبت پیش آنے والی ہے ساتھیو, وہ یہ ہے کہ لوگوں کے سینوں سے اور مصاحف سے قرآن مجید کے یہ حروف اٹھا لیے جائیں گے. ایسی صورتحال پیش آئے گی کہ ایک دن صبح کو لوگ اٹھیں گے, اپنے اپنے مصحف کو کھولیں گے, لیکن اس میں ایک حرف بھی باقی نہیں رہے گا, حتیٰ کہ لوگ ان کے سینے میں جو مصحف موجود ہے اس کے اوپر اعتماد کریں گے. لیکن ایک ایسا وقت آئے گا کہ ایک حافظ قرآن جو اپنے سینے پر اعتماد کرتے ہوئے قرآن مجید کی آیت کو پڑھ رہا ہوگا, لیکن اچانک دیکھے گا کہ اس کے سینے سے یہ آیت بھول گئی ہے. وہ اپنے ساتھی سے پوچھے گا کہ ہاں یہ آیت کیسی ہے, وہ ساتھی بھی کہے گا ارے یہ آیت مجھے بھی تو یاد تھی لیکن وہ آیت آج میں بھول رہا ہوں. اس طریقے سے آہستہ آہستہ لوگوں کے مصحف سے بھی اور لوگوں کے سینے سے یہ کتاب اٹھا لی جائے گی. لیکن اس کتاب اٹھا لے جانے سے پہلے پہلے ہمیں اور آپ کو یہ سوچنا چاہیے اور جاننا چاہیے کہ اس پوری دنیا کے اوپر ایک بار اسلام کا غلبہ مکمل ہوگا اور اس دنیا کا ایک خطہ بھی باقی نہیں رہے گا, بلکہ ایک گھر بھی باقی نہیں رہے گا جہاں تک اسلام نہ پہنچے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لَيَبْلُغَنَّ هَذَا الْأَمْرَ مَا بَلَغَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ, رات اور دن کا سلسلہ جہاں تک جا رہا ہے, یعنی یہ سورج جن جن جگہوں پر طلوع ہوتا ہے اور رات جہاں جہاں پر آتی ہے یہ دین وہاں تک پہنچ جائے گا, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نہ کسی گھر کو چھوڑے گا نہ کسی کھیڑے کو چھوڑے گا, یہاں تک کہ یہ دین وہاں پر خواہ عزت کے ساتھ ہو یا ذلت کے ساتھ ہو وہ گھر تک پہنچ جائے گا. لیکن اس قرآن مجید کے اٹھ جانے کے بعد, اس قرآن مجید کے اٹھ جانے کے بعد لوگ لا الہ الا اللہ کو جانتے ہوں گے, نماز نہیں پڑھنا آتا ہوگا, روزہ رکھنا نہیں آتا ہوگا, کچھ بوڑھے لوگ باقی رہیں گے جو کہیں گے کہ ہم نے اپنے باپ اور دادا کو کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھتے پایا ہے اور وہی چیز ہم بھی پڑھ رہے ہیں, اس کا اہتمام کر رہے ہیں, اور یہی وہ وقت ہے اسی رات کا, یعنی قرآن مجید کے اٹھنے کا یہ وقت ہے جس سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تقوم الساعة, قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ قیامت کے قائم ہونے تک ہماری جماعت کے ہماری امت کا ایک گروپ ہے جو حق کے اوپر باقی رہے گا, لیکن وہ حق پر کب باقی رہے گا, جب تک قرآن مجید کے حروف اٹھ نہ جائیں. جب قرآن مجید کے حروف اٹھ جائیں گے تو وہ جماعت حق کا بھی باقی نہیں رہ جائے گی. کچھ لوگ اس روئے زمین پر صرف کلمہ لا الہ الا اللہ کے پڑھنے والے رہ جائیں گے, لیکن جب تک کلمہ لا الہ الا اللہ کے پڑھنے والے باقی ہیں قیامت قائم نہیں ہوگی. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت سے صحیح مسلم شریف میں موجود ہے کہ لا تقوم الساعة, قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ اس روئے زمین پر ایک آدمی بھی کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے. لیکن اس کے لیے کیا ہوگا ساتھیو, اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی ایک عجیب و غریب صورتحال اختیار فرمائے گا لوگوں کی نظر میں کہ اس روئے زمین پر ایک آدمی بھی اللہ تبارک و تعالی کا نام لینے والا باقی نہیں رہ جائے گا. اور وہ کیا ہے کہ عام طور پر لوگوں کی زندگی حیوانوں کی زندگی ہوگی, عام طور پر لوگوں کی زندگی بہیمیت کی زندگی ہوگی,
صفاقی کا عالم ہوگا، لوگوں کے حقوق کھائے جائیں گے، بے حیائی اور برائی اپنے حد کو پہنچی رہے گی۔ جو کچھ اللہ تبارک و تعالی کا نام لینے والے ایک دو باقی رہ جائیں گے، اللہ تبارک و تعالی ان کی روح کو قبض کرنے کے لیے شام کی طرف سے اللہ تبارک و تعالی ایک ہوا بھیجے گا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، لا تقوم الساعة على مؤمن، کسی مومن کے اوپر، کسی مسلمان کے اوپر قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی ایک ہوا کو بھیجے گا، حتی یبعث اللہ ریحا، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی ایک ہوا کو بھیجے گا، وہ ہوا چلے گی اور اس ہوا کی وجہ سے تمام مومن، فلا يبقى مؤمن الا مات، ایک مومن بھی باقی نہیں رہے گا الا یہ کہ اس دنیا سے وہ چلا جائے گا۔ ایک اور روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تجیح ریح بین ید الساعه، یہ قیامت کی سب سے آخری نشانی ہوگی، اس کے بعد قیامت کی کوئی نشانی باقی نہیں رہ جائے گی۔ تجیح ریح بین ید الساعه، ایک ہوا چلے گی قیامت سے پہلے، فیقبض فیہا روح کل مؤمن، اس ہوا کے اثر سے تمقیس ہر مومن کی روح قبض کر لی جائے گی۔ ساتھیو، صورت حال یہ ہوگی کہ لوگ اپنی حالات پر مشغول ہوں گے، چند لوگ جو اللہ کا نام لینے والے اور کرمے لا الہ الا اللہ کے پڑھنے والے رہ جائیں گے، اللہ تبارک و تعالی ان کے لیے شام کی طرف سے یا یمن کی طرف سے ایک ہوا بھیجے گا، وہ ہوا نہایت ہی خوشبودار ہوگی، وہ ہوا نہایت ہی پاکیزہ ہوگی، وہ ہوا مشک سے زیادہ خوشبودار ہوگی، وہ ہوا بہت ہی ٹھنڈی ہوگی۔ وہ ہوا جب آئے گی تو کوئی بھی مومن جس علاقے میں بھی رہ رہا ہے، بلکہ حدیث شریف کے اندر آیا کہ اگر وہ کسی پہاڑ کی چٹان میں جا کر کے چھپنا چاہے، پھر بھی وہ ہوا ان کی روح کو قبض کر لے گی۔ اس کی وضاحت صحیح مسلم شریف کی اس حدیث سے ہوتی ہے جسے حضرت عبداللہ ابن عمر روایت فرماتے ہیں کہ ثم یرسل الراح ریحا باردہ، پھر اللہ تبارک و تعالی ایک ٹھنڈی ہوا کو بھیجے گا شام کی طرف سے، فلا یبقى علی وجہ الارض احد فی قلبہ مثقال ذرۃ من خیر او ایمان الا قبضته، اس روئے زمین کے اوپر کوئی بھی ایسا شخص باقی نہیں رہے گا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، یا رائی کے دانے کے برابر بھی خیر ہوگی، تو اللہ تبارک و تعالی اس کی روح کو اس سے قبض کر لے گا، وہ مومن کی روح قبض ہو جائے گی۔ حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا، حتیٰ لو ان احدکم فی دخل فی کبد جبل، حتیٰ کہ تمہمے کا کوئی آدمی اگر کسی پہاڑ کی چٹان کے درمیان بھی جا کر کے چھپ جائے، تو وہ ہوا پہلو میں آئے گی اور اسی پہلو میں اس ہوا کی اثر سے ہر مومن کی روح قبض ہو جائے گی، کوئی مومن بھی باقی نہیں رہے گا۔ یہی وہ وقت ہے جس سے متعلق آپ نے بیان فرمایا، حتی یأتی وعد اللہ، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی کا وعدہ پورا ہو جائے۔ جب اس دنیا پر کوئی مومن باقی نہیں رہے گا، بت پرستی عام ہو جائے گی، شرک عام ہو جائے گا، شرک کی ہر طرف بول بالا ہوگا، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی ایسی قوم کے اوپر، ایسے لوگوں کے اوپر حضرت اسرافیل کو سور پھونکنے کا حکم دے گا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم شریف میں حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے، فیبقى شرار الناس، اس ہوا کے چلنے کے بعد جب ہر مومن کی روح قبض کر لی جائے گی، تو فیبقى شرار الناس، برے لوگ رہ جائیں گے، فی خفۃ من الطیر، ان کی خواہشات کا معاملہ ہوگا جیسے چڑیے کا معاملہ ہوتا ہے کہ ایک چڑیا دانے کی اتنی لالچی ہوتی ہے کہ آپ اگر اس کی طرف ایک پتھر بھی پھینکیے تو
تو لالچ میں دوڑ کر کے اس کی طرف آتی ہے، یہ نہیں سمجھتی ہے کہ یہ پتھر ہمارا جان لیوا ثابت ہوگا۔ اس کے لیے آپ جال رکھیے، ایک پنجڑا رکھیے، اس میں کوئی دانہ رکھیے، تو اس کو بھی آ کر کے وہ کھا لیتی ہے، یہاں تک کہ شکاری کے قبضے میں آ جایا کرتی ہے۔ ایسے اس وقت جو لوگ زندہ رہیں گے ان کی حالت ہوگی۔ فَيَبْقَى شِرَارُ النَّاسِ فِي خِفَّةٍ مِّنَ الطَّيْرِ وَأَحْلَامِ سِبْعَ، اور درندوں کی جیسا ان کا مزاج ہوگا۔ جس طریقے سے درندہ کا مقصد صرف کھانا اور پھاڑ کھانا ہوا کرتا ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی مقصد نہیں رہتا، تو یہی مقصد ان لوگوں کا ہوگا۔ لا يعرفون معروفا، جو لوگ معروف نہیں جانیں گے بھلائی کیا ہے، نیکی کیا چیز ہے، اللہ تعالیٰ کس سے خوش ہوگا، ہم کس کام کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے قریب ہوں گے، اس کا کوئی علم انہیں نہیں رہ جائے گا۔ ولا ينكرون منكرا، اور نہ ہی وہ کسی برائی سے روکیں گے۔ ان کے سامنے کوئی سچ بول رہا ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر سچ ہے، جھوٹ بول رہا ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر حق ہے، کوئی نماز پڑھ رہا ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر سچ ہے، کوئی نماز نہیں پڑھ رہا ہے، وہ بھی اپنے جگہ پر ہمارا دوست ہے۔ یعنی ایسی صورتحال ہوگی کہ ان کے نزدیک حق اور نہ حق کا معیار غائب ہو جائے گا۔ تو ایسی صورت میں، یعنی ان کی زندگی جب حیوانوں کی ہوگی، تو شیطان ان کے پاس آئے گا اور کہے گا اللہ کا خوف کرو، اپنے مالک کا خوف کرو، اس نے تمہیں زندگی دی ہے، اس نے تمہیں روزی دی ہے، تمہاری روزی میں وسعت ہے، خیر ہے، اس کے باوجود تم لوگ اللہ کی عبادت نہیں کرتے۔ تو وہ لوگ چونکہ ان کے پاس نہ قرآن ہوگا، نہ حدیث ہوگی، نہ دین کا کوئی معیار رہ جائے گا، تو وہ لوگ اس سے کہیں گے فَمَاذَا تَأْمُرُنَا، تو مجھے کس چیز کی ہدایت کر رہا ہے، کس چیز طرف رہنمائی کر رہا ہے؟ تو وہ انہیں بتوں کی پوجا کی تعلیم دے گا۔ لہذا وہ لوگ بتوں کی پوجا کرنا شروع کر دیں گے، گویا اس طریقے سے وہ لوگ دین سے بالکل غافل ہو جائیں گے۔ یہ تو ان کا دینی معاملہ ہوگا، حدیث شریف کے اندر ان کا اخلاقی جو معیار ہے وہ بھی بیان کیا گیا ہے۔ یعنی دینی اعتبار سے وہ لوگ معروف کو معروف نہیں سمجھیں گے، اور منکر کو منکر نہیں سمجھیں گے، اچھائی کو اچھائی نہیں سمجھیں گے، برائی کو برائی نہیں سمجھیں گے، لیکن اخلاقی طور پر بھی ان کا معیار اس قدر گرا ہوا ہوگا کہ ایک حیوان کا معیار بھی ویسے نہیں ہوتا۔ ایک جانور ہے، ایک چوپایا ہے، وہ بھی اپنے مادے کے ساتھ جب جفتی کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی کوئی امن والی جگہ ڈھونڈتا ہے۔ لیکن وہ لوگ اس طریقے سے بے غیرت ہو جائیں گے جتنا بے غیرت ایک گدھا بھی نہیں ہوتا، اور جتنا بے غیرت ایک سور بھی نہیں ہوتا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم شریف میں حضرت نواس ابن سمعان کی روایت ہے، وَيَبْقَى شَرَارُ النَّاسِ، برے ہی برے لوگ رہ جائیں گے، ان کی صورتحال ہوگی، يَتَحَارَجُونَ فِيهَا تَحَارُجُ الْحَمِيرِ، جس طریقے سے ایک گدھا روڈ کے اوپر، سڑک کے اوپر اپنے مادہ کے ساتھ اپنی خواہش کو پوری کرتا ہے، اسے آگے پیچھے رہنے والوں کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی، یہی صورتحال اس وقت بھی پیش آئے گی۔ اور یہ معاملہ اتنا یقینی ہے ناظرین، ہمارے سننے والوں، یہ معاملہ اتنا یقینی طور پر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا کر کے بیان فرمایا، چنانچہ آپ نے بیان فرمایا، والذی نفسی بیدہ، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لا تفنا ہذہ الامہ، یہ امت فنا نہیں ہوگی، یہاں تک کہ ایک آدمی اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھا ہوگا، ادھر سے ایک عورت گزرے گی، وہ آدمی اپنے ساتھیوں کو چھوڑ کر کے جائے گا، اس عورت کے ساتھ اسی راستے میں مین روڈ کے اوپر بدفعلی کرے گا، یہاں تک کہ ان میں کا سب سے شریف آدمی وہ مانا جائے گا جو اس سے کہے گا، اللہ کے بندے ذرا تم اسے لے کر کے کہیں دیوار کے پیچھے چلے جاتے۔ ایسے ہی لوگ ہوں گے ناظرین جن کے اوپر قیامت قائم ہوگی، گویا قیامت صرف
برے ہی لوگوں پر قائم ہوگی، جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تقوم الساعة الا على شرار الناس، قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ ان لوگوں پر جو سب سے برے ہوں گے، بلکہ جب سے اس روئے زمین کے اوپر سورج طلوع ہونا شروع ہوا ہے اور جب تک سورج غروب نہیں ہوگا یعنی ختم نہیں ہوگا، اس وقت تک سب سے برے لوگ یہی ہیں جن کے اوپر قیامت قائم ہوگی. جیسا کہ مسند احمد میں حضرت عبداللہ بن مسعود کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان من شرار الناس، سب سے برے وہ لوگ ہیں جو اس حال میں زندہ رہیں گے جن کے اوپر قیامت قائم ہوگی، اور سب سے برے وہ لوگ ہیں جو قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیتے ہیں. یہ صورت حال ہوگی جب سور پھونکا جائے گا. ناظرین، سور کس طریقے سے پھونکا جائے گا، اس کے پھونکے جانے کی کیفیت کیا ہوگی، یہ ہماری آپ کی اگلی مجلس کا حصہ ہے. آج کی مجلس یہیں پر ختم ہوتے ہیں، تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.